میں نہایت ہی ادب احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں محترم جناب جاوید صاحب سے تشریف لائیں، منظوم خراج عقیدت پیش نمائیں۔ جو پردے غیبت میں علمدار تقی ہے، جو پردے غیبت میں علمدار تقی ہے، اور قائم ہے وہی وارث سرکار تقی ہے، اور قائم ہے وہی وارث سرکار تقی ہے، اور میں گھر سے بھی بچوں کو کراتا ہوں زیارت، میں گھر سے بھی بچوں کو کراتا ہوں زیارت، وہ دیکھو وہ گنبد ہیں وہ دیوار تقی ہے، وہ دیکھو وہ گنبد ہیں وہ دیوار تقی ہے۔ ایک نعرہ سلوا دیجیے محمد کہ ہم لوگوں کی یہ خیر عمل والی جماعت، ہم لوگوں کی یہ خیر عمل والی جماعت، ایک چھوٹی سی تنظیم رضاکار تقی ہے، ایک چھوٹی سی تنظیم رضاکار تقی ہے، او اللہ نہ بخشے گا کبھی اس کی خطائیں، اللہ نہ بخشے گا کبھی اس کی خطائیں، دنیا میں جو انسان خطا کار تقی ہے، دنیا میں جو انسان خطا کار تقی ہے۔ ایک نعرہ سلوا دیجیے ماما کہ دنیا میں جو انسان خطا کار تقی ہے، اور کہتے ہو ایک سلوا دیجیے محمد والے محمد کہ بیمار تقی دیتا ہے دنیا کو شفائیں، بیمار تقی دیتا ہے دنیا کو شفائیں، اور کہتے ہو مسیحا جسے بیمار تقی ہے، کہتے ہو مسیحا جسے بیمار تقی ہے۔ سلوا دیجیے محمد والے محمد، یہ مقطع سن فرمائے کہ جاوید جو منبر سے سناتا ہے فضائل، جاوید جو منبر سے سناتا ہے فضائل، وہ آپ ایک سلوا دیجیے محمد والے محمد میں بعض یہ ادب گزارش کروں گا۔